बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। कभी आपने सोचा है कि कुरान की सबसे पहली सूरत सूरह फातिहा को शफा क्यों कहा गया? जब इंसान दुनिया की हर दुआ आजमा कर थक जाता है, जब दिल परेशान हो, ज़िंदगी बेसुकून हो और इंसान को समझ ना आए कि अब किस दरवाज़े पे जाए, तो अल्लाह हमें इस कलाम की तरफ बुलाता है। सूरह फातिहा सिर्फ चंद आयात नहीं, बल्कि अपने रब से मांगने, उसकी हमद करने और उससे मदद तलब करने का एक खूबसूरत ज़रिया है। हदीस में सूरह फातिहा के ज़रिए रुक़या और शफ़ा का वाक़या भी मिलता है, लेकिन याद रखिए शफ़ा देने वाला असल में अल्लाह ताला है। कुरान अल्लाह की तरफ से शफ़ा और रहमत का ज़रिया है। इसलिए जब भी सूरह फातिहा पढ़ें, सिर्फ अल्फाज न पढ़ें, यकीन के साथ अपने रब से मांगें। अगर आप भी कुरान को अपनी ज़िंदगी की रोशनी समझते हैं तो हमारे चैनल रोशनी की तरफ को लाइक, सब्सक्राइब और शेयर ज़रूर करें। सूरह फातिहा बीमारों के लिए 6 वज़ाइफ। मोहतरम नाज़रीन व साइमीन, कभी इंसान बीमारी से नहीं टूटता, बल्कि बीमारी के लंबे हो जाने से टूटने लगता है। एक दवा ख़त्म होती है तो दूसरी शुरू हो जाती है, एक रिपोर्ट के बाद दूसरी रिपोर्ट आती है और इंसान हर रात यही सोच कर सोता है कि आखिर ये तकलीफ़ कब ख़त्म होगी। लेकिन एक ऐसी हकीकत है जिसे बीमार इंसान को कभी नहीं भूलना चाहिए। शफ़ा सिर्फ दुआ के अंदर नहीं होती, शफ़ा देने वाला अल्लाह है। दुआ सिर्फ एक ज़रिया है, इलाज के पीछे असल कुदरत उसी रब की है जिसने बीमारी भी देखी है और उससे निकलने का रास्ता भी रखा है। और कुरान की एक ऐसी सूरत है जिसे हम अपनी हर नमाज में पढ़ते हैं, लेकिन शायद हम में से बहुत कम लोग जानते हैं कि यह मुसीबत, तकलीफ़ और बीमारी के वक्त इसी सूरत के ज़रिए अल्लाह से शिफा मांगने का तल्लक नबी करीम सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम की सुन्नत से भी जुड़ता है। आज की बात सिर्फ ये नहीं कि सूरह फातिहा पढ़नी है, आज हम ये समझेंगे कि बीमारी के वक्त इसे किस नीयत से पढ़ा जाए, अपने ऊपर कैसे दम किया जाए, किस मर्ज़ के लिए कैसे पढ़ी जाए और वो कौन से 6 अमली तरीके हैं जिन्हें लोग शफ़ा की दवा के तौर पर अख्तियार करते हैं। लेकिन सबसे पहले एक ऐसी बात समझना ज़रूरी है जिसके बगैर ये पूरा मौजू अधूरा रह जाएगा। बीमारी के वक्त सबसे पहली चीज़ क्या बचानी है? मेरे भाइयों और बहनों, जब इंसान बीमार होता है तो उसका जिस्म ही कमज़ोर नहीं होता, उसका दिल भी कमज़ोर होने लगता है। कभी दर्द इंसान को परेशान करता है, कभी इलाज का खर्च, कभी बीमारी का लंबा हो जाना, कभी रिपोर्ट्स का इंतज़ार और कभी ये खौफ कि न जाने ये तकलीफ़ कब ख़त्म होगी। और यही वो वक्त होता है जब इंसान के दिल में एक ख़तरनाक ख्याल आ सकता है, शायद अब मेरी शिफा मुमकिन नहीं। यह सोच बज़ाहिर बहुत मामूली लगती है, लेकिन मायूसी इंसान को अंदर से तोड़ देती है। इस्लाम हमें बीमारी के वक्त मायूसी नहीं सिखाता, हमें यह भी यकीन सिखाता है कि अल्लाह चाहे तो असबाब के ज़रिए शिफा दे, किसी दुआ के ज़रिए शिफा दे, किसी इलाज के ज़रिए शिफा दे, या ऐसे रास्ते से शिफा दे जिसका इंसान ने तसव्वुर भी ना किया हो। इसीलिए अगर आप इस वक्त किसी बीमारी में मुब्तला हैं तो सबसे पहले अपने दिल को ये बात समझाएं, मैं इलाज भी करूँगा, दुआ भी इस्तेमाल करूँगा, डॉक्टर से मशवरा भी लूँगा, लेकिन मेरा यकीन दुआ पर नहीं, दुआ देने वाले पर नहीं होगा। यह फ़र्क बहुत बड़ा है, क्योंकि अगर इंसान दुआ को शिफा देने वाला समझ ले तो दिल ज़राए के साथ बन जाता है, लेकिन जब वो अल्लाह को शिफा देने वाला मानता है तो दुआ भी इस्तेमाल करता है और सूरह फातिहा इसी मुकाम पर हमारे लिए एक अजीम नेमत बन जाती है। सूरह फातिहा सिर्फ नमाज की सूरत नहीं, हम रोज़ाना कितनी मरतबा सूरह फातिहा पढ़ते हैं नमाज की हर रकात में। लेकिन ज़रा गौर कीजिए, ये चंद आयात हमें अल्लाह की हमद से शुरू करके इसी के सामने अपनी मुताजी तक ले जाती हैं। हम कहते हैं तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं, वो तमाम जहानों का रब है, वो रहमान है, रहीम है, वो क़यामत के दिन का मालिक है।
پھر ہم کہتے ہیں ہم صرف تیری عبادت کرتے ہیں اور صرف تجھ ہی سے مدد مانگتے ہیں، اور یہی جملے بیماری کے وقت دل کے لیے بہت بڑا سہارا بن جا سکتا ہے، کیونکہ بیمار انسان کو سب سے زیادہ کسی چیز کی ضرورت ہوتی ہے، مدد کی، اور قرآن ہمیں سکھاتا ہے کہ اصل مدد کس سے مانگنی ہے۔ اب یہاں سے اصل موضوع شروع ہوتا ہے۔ اگر کوئی شخص بیماری کے وقت سورہ فاتحہ کے ذریعے اللہ سے شفا مانگنا چاہے تو وہ کیا کرے؟ لیکن صرف ایک مرتبہ پڑھنا ہے؟ کیا کوئی خاص تعداد ضروری ہے؟ کیا ہر بیماری کے لیے الگ طریقہ ہے؟ کیا اپنے اوپر پڑھ سکتے ہیں؟ کیا بچوں یا گھر کے کسی بیمار فرد پر دم کیا جا سکتا ہے؟ اور کیا دعا کے ساتھ بھی سورہ فاتحہ پڑھی جا سکتی ہے؟ آئیں اب ان طریقوں کو ہم ایک ایک کر کے سمجھتے ہیں۔ پہلا طریقہ، سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنا۔ سب سے آسان طریقہ یہ ہے کہ انسان خود سورہ فاتحہ پڑھے اور اللہ سے شفا مانگے۔ اس میں ایک بہت خوبصورت بات ہے، آپ کو اپنی بیماری کے لیے کسی خاص جگہ جانے کی ضرورت نہیں۔ آپ اپنے کمرے میں ہیں، اپنے بستر پر ہیں، سفر میں ہیں یا کسی ایسی جگہ ہیں جہاں آپ آرام سے بیٹھ سکتے ہیں، تو وضو کے ساتھ اللہ کی طرف متوجہ ہو کر سورہ فاتحہ پڑھ سکتے ہیں۔ پڑھتے وقت دل میں یہ یقین رکھیں کہ شفا الفاظ کی اپنی طاقت ہے نہیں، اللہ کے حکم سے آتی ہے۔ سورہ فاتحہ پڑھیں، پھر اللہ سے اپنے لیے شفا کی دعا کریں۔ اگر چاہیں تو اپنے ہاتھوں پر ہلکی پھونک مار کر جسم پر پھیر سکتے ہیں۔ مقصد یہ نہیں کہ کوئی جادوائی عمل کیے جا رہا ہے، مقصد یہ ہے کہ قرآن پڑھ کر اللہ سے شفا مانگی جا رہی ہے، اور یہی نیت اس پورے عمل کی روح ہے۔ اگر آپ کے جسم میں درد ہے تو درد کے ساتھ اللہ کو یاد کریں، اگر بخار ہے تو بخار کے ساتھ دعا کریں، اگر کوئی بیماری ہے تو اس بیماری کی مدت کو دیکھ کر مایوس نہ ہوں، بار بار اپنے رب کے سامنے اپنی ضرورت رکھیں، کیونکہ دعا کا دروازہ بیمار کی مدت سے بند نہیں ہوتا۔ دوسرا طریقہ، درد یا تکلیف کی جگہ ہاتھ رکھ کر سورہ فاتحہ پڑھنا۔ بعض اوقات انسان کی تکلیف کسی مخصوص جگہ پر ہوتی ہے، مثلا سر میں درد، جسم میں کسی حصے کی تکلیف یا اپنی اذیت جس کی وجہ سے انسان بے آرام ہو۔ ایسے وقت میں آپ اپنے ہاتھ کو تکلیف والی جگہ رکھ کر سورہ فاتحہ پڑھ سکتے ہیں اور اللہ سے شفا مانگ سکتے ہیں۔ یہاں ایک بات بہت اہم ہے، اس عمل کو دعا کا متبادل نہ سمجھیں۔ اگر سر میں شدید درد ہے تو طبی وجہ سے بھی تلاش کریں، اگر دوبارہ ہو رہا ہے تو ڈاکٹر سے مشورہ بھی کریں۔ اگر کوئی بیماری تشخیص ہو چکی ہے تو اس کا علاج بھی جاری رکھیں۔ قرآن سے شفا مانگنے کا مطلب یہ نہیں کہ انسان علاج چھوڑ دے، بلکہ خوبصورت طریقہ یہ ہے کہ انسان دونوں دروازے کھٹکھٹائے، ایک طرف اللہ سے دعا کرے اور دوسری طرف جائز طبی اسباب کو اختیار کرے، کیونکہ جس رب سے آپ شفا مانگ رہے ہیں اسی نے دعا میں علاج کے اسباب بھی پیدا کیے ہیں۔ لہٰذا ہاتھ تکلیف کی جگہ رکھیں، سورہ فاتحہ پڑھیں اور کہیں یا اللہ تو ہی شفا دینے والا ہے، میرے اس درد کو میرے لیے آسان فرما، میری عافیت عطا فرما اور میرے لیے بہترین علاج کا راستہ کھول دے۔ دیکھیں الفاظ بہت سادہ ہیں، لیکن دعا کی اصل خوبصورتی الفاظ کی مشکل میں نہیں، دل کی سچائی میں ہے۔ تیسرا طریقہ، دوا پانی یا کسی جائز کاغذ کے ساتھ دعا۔ آپ ایک ایسا طریقہ سمجھیں جو بہت سے بیمار لوگوں کے لیے امید کا سبب بن سکتا ہے۔ اگر آپ دعا استعمال کر رہے ہیں تو دعا کو اللہ کی طرف سے ایک اسباب سمجھیں۔ دعا لینے سے پہلے یا پانی پینے سے پہلے اللہ کا نام لیں، سورہ فاتحہ پڑھیں اور اللہ سے دعا کریں کہ اے اللہ اس دعا اور اس علاج کو میرے لیے شفا کا ذریعہ بنا دے۔ آپ پانی پر بھی سورہ فاتحہ پڑھ کر دم کر سکتے ہیں اور اسے پی سکتے ہیں۔ یہاں اصل بات پھر وہی ہے، پانی شفا نہیں دے رہا، دعا اپنی ذات سے شفا نہیں دے رہی، شفا اللہ دیتا ہے۔ اسی لیے اللہ کا تعلق دعا سے نہیں اللہ سے مضبوط ہونا چاہیے۔ اگر دعا فائدہ دے تو اللہ کا شکر، اگر دعا بدلنی پڑے تو بھی اللہ سے امید، اگر علاج لمبا ہو جائے تو بھی اللہ سے امید، اگر بیماری مشکل ہو جائے تو بھی اللہ سے امید۔ یہ وہ یقین ہے جو بیمار انسان کو اندر سے زندہ رکھتا ہے۔ اور اسی سلسلے میں سورہ فاتحہ کے ساتھ دم کرنے کا سب سے مشہور واقعہ ہمیں صحابہ کرام رضی اللہ عنہم کے زمانے سے ملتا ہے۔
ज़माने से मिलता है। एक शख्स को बिच्छू ने डसा था और सहाबा रज़ी अल्लाह अन्हुम ने सूरह फातिहा पढ़कर दम किया, जिसके बाद उसे शिफा हासिल हुई। जब यह वाक़या रसूलुल्लाह सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम के सामने बयान किया गया तो आप सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने इस पर नकीर नहीं फरमाई बल्कि इस अमल को तस्लीम फरमाया। यह वाक़या हमें एक बहुत बड़ा असूल समझाता है। कुरान से शिफा मांगना कोई नई बात नहीं, लेकिन शिफा देने वाला फिर भी अल्लाह ही है। चौथा तरीका, पानी पर सूरह फातिहा पढ़कर पीना। अब अगर आप चाहते हैं कि सूरह फातिहा के ज़रिए शिफा की दवा को रोज़मर्रा मामूल में शामिल करें तो पानी एक आसान ज़रिया है। साफ़ पानी सामने रखें, अल्लाह का नाम लें, सूरह फातिहा पढ़ें, फिर अल्लाह से शिफा की दवा करें और पानी पी लें। यहाँ किसी ख़ास बर्तन, ख़ास जगह या ख़ास वक्त को लाजमी नहीं समझें। असल मकसद अल्लाह के कलाम के ज़रिए अल्लाह ही से दुआ करना है। अगर घर में कोई बीमार है तो उसके लिए भी पानी पर सूरह फातिहा पढ़कर दुआ की जा सकती है। लेकिन एक बात हमेशा याद रखें, इस्लाम में बीमारी के साथ सब्र भी इबादत है। कभी इंसान दुआ करता है और फ़ौरन नतीजा चाहता है, वो कहता है मैंने आज दुआ की अभी शिफा क्यों नहीं मिली। मेरे भाई और बहनों, दुआ कोई सौदा नहीं। हम अल्लाह के सामने अपनी ज़रूरत रखते हैं, हुक्म नहीं देते। वो बेहतर जानता है कि शिफा कब देनी है, कैसे देनी है और किस शक्ल में देनी है। कभी बीमारी फ़ौरन ख़त्म हो जाती है, कभी इलाज के ज़राए आस्ता आस्ता सेहत आती है, कभी बीमारी इंसान के लिए किसी बड़े नुकसान से बचने का ज़रिया बन जाती है और कभी अल्लाह आखिरत के लिए अजर महफूज कर देता है। इसके लिए दुआ करते हुए जल्दबाजी न करें। पाँचवा तरीका, बीमारी के वक्त बार बार सूरह फातिहा पढ़ना। बीमारी की एक तकलीफ़ जिस्म में होती है और दूसरी दिल में। जिस्म का दर्द कभी दवा से कम हो जाता है, लेकिन दिल का खौफ, उसके लिए इंसान का अल्लाह की तरफ लौटना पड़ता है। जब भी बीमारी का ख्याल आए, जब भी दिल घबराए, जब भी मायूसी महसूस हो, कुरान की तरफ लौटें, सूरह फातिहा पढ़ें और हर मर्तबा उसे ऐसे पढ़ें जैसे आप अपने रब से बात कर रहे हैं। अल्हम्दुलिल्लाह रब्बिल आलमीन, तमाम तारीफ़ें अल्लाह के लिए हैं जो तमाम जहानों का रब है। जब आप ये कहें तो अल्लाह अपने दिल को याद दिलाएं, मेरा रब मुझे जानता है, वो मेरी बीमारी जानता है, वो मेरी कमज़ोरी जानता है, वो मेरे दर्द को जानता है, वो मेरी ज़रूरत से भी ज़्यादा मेरी ज़रूरत को जानता है। फिर जब आप कहें इय्याका नअबुदु व इय्याका नस्तईन, तो दिल से कहें या अल्लाह, हम सिर्फ़ तेरी इबादत करते हैं और सिर्फ़ तुझ ही से मदद चाहते हैं। यह जुमला बीमार इंसान के लिए कितना बड़ा सहारा है, क्योंकि बीमारी इंसान को उस हकीकत तक ले आती है जिसे सेहत के ज़माने में हम भूल जाते हैं। हम मोहताज हैं, वो बेनियाज है, हम कमज़ोर हैं, वो ताकत वाला है, हम इलाज तलाश करते हैं, वो शिफा देता है। छठा तरीका, सूरह फातिहा को दुआ के साथ पढ़ना। अब आते हैं आखिरी और सबसे अहम पहलू की तरफ। सूरह फातिहा सिर्फ ज़बान से पढ़कर ख़त्म कर देना मकसद नहीं, उसे पढ़ते हुए अल्लाह से मांगना भी है। जब आप सूरह फातिहा पढ़ें तो अपनी बीमारी को दिल में रखें, अपनी ज़रूरत अल्लाह के सामने रखें, लेकिन दुआ के अंदर सिर्फ बीमारी का जिक्र ना हो। अल्लाह से आफियत भी मांगें, ईमान मांगें, सब्र मांगें, अपने लिए और अपने घर वालों के लिए खैर मांगें और सबसे बढ़कर अल्लाह की रज़ा मांगें। आप अपने अल्फाज में दुआ कर सकते हैं, मसलन या अल्लाह तू मेरे हाल को मुझसे ज़्यादा जानता है, या अल्लाह अगर मेरे लिए सेहत बेहतर है तो मुझे मुकम्मल सेहत अता फरमा, या अल्लाह मेरे इलाज में बरकत दे, या अल्लाह मेरी बीमारी को मेरे लिए गुनाहों की माफ़ी, दर्जात की बुलंदी और अपने करीब होने का ज़रिया बना दे, या अल्लाह मेरे वालिदैन, मेरे बच्चों और मेरे घर वालों को आफ़ियत अता फरमा, या अल्लाह जो लोग इस वक्त बीमार हैं, बीमारी में मुब्तला हैं, उन सब पर रहम फरमा। या ये दुआ सिर्फ अल्फाज नहीं, ये बंदे का अपने रब के सामने झुक जाना है। मेरे अजीज़ों, दोस्तों, बहनों और भाइयों, ये बात ख़ास तौर पर याद रखें, अगर कोई शख्स बीमार है तो उसे तभी इलाज तुर्क नहीं करना चाहिए। डॉक्टर से मशवरा करना, तशख़ीस करवाना, मुनासिब दवा लेना, खुराक का ख्याल रखना, आराम करना और दूसरे जायज़ तबी असबाब अख्तियार करना सब अपनी जगह अहम हैं। सूरह फातिहा से शिफा मांगना उन असबाब के ख़िलाफ़ नहीं
بلکہ مسلمانوں کا خوبصورت طریقہ یہ ہے کہ وہ سب اسباب بھی اختیار کرتے ہیں اور مسبب بھی تعلق قائم مسبب سے بھی قائم رکھتے ہیں، اور اپنے ہاتھ میں علاج اور دوسرے میں دعا ایک اہم۔ اور اگر بیماری بہت شدید ہو، اچانک سانس لینے میں مشکل ہو، سانس میں شدید درد ہو، بے ہوشی ہو، فالج کی علامت ہو یا کوئی ہنگامی کیفیت ہو تو فوری طبی مدد حاصل کرنا ضروری ہے۔ دعا بھی کریں، علاج بھی کرائیں۔ سورہ فاتحہ پڑھتے وقت نیت کیا ہو، یہ سوال بھی بہت اہم ہے۔ آپ دل میں یہ نیت رکھیں کہ یا اللہ، میں تیرے کلام کی تلاوت کر رہی ہوں اور تجھ سے شفا مانگ رہی ہوں۔ میرا یقین اس صورت کے الفاظ پر نہیں بلکہ تجھ پر ہے۔ تو چاہے تو اس تلاوت کو میرے لیے شفا کا ذریعہ بنا دے۔ یہ نیت انسان کو غلط تصورات سے بھی بچاتی ہے۔ ہم قرآن کو کوئی جادوئی نسخہ نہیں سمجھتے، ہم قرآن کو اللہ کا کلام سمجھتے ہیں اور اللہ سے شفا مانگتے ہیں۔ یہ فرق ہمیشہ قائم رہنا چاہیے۔ بیماری میں سورہ فاتحہ کو ایک نئے انداز سے پڑھیں۔ آپ نے شدید 1000 مرتبہ سورہ فاتحہ پڑھی ہوگی، لیکن اگلی مرتبہ اسے بیماری کے وقت ذرا مختلف انداز سے پڑھ کر دیکھیں۔ جلدی نہ کریں، الفاظ کو سمجھ کر پڑھیں، اپنے دل کو حاضر کریں۔ جب الحمدللہ رب العالمین کہیں تو اللہ کی ربوبیت یاد کریں، جب الرحمن الرحیم کہیں تو اس کی رحمت یاد کریں، جب مالک الیوم الدین کہیں تو آخرت یاد کریں، جب ایاک نعبد و ایاک نستعین کہیں تو اپنی بے بسی یاد کریں، اور جب اہدنا الصراط المستقیم کہیں تو صرف صحت نہیں، سیدھا راستہ بھی مانگیں، کیونکہ کبھی ہماری سب سے بڑی بیماری جسم میں نہیں ہوتی، کبھی دل بیمار ہوتا ہے، کبھی امید بیمار ہوتی ہے، کبھی اللہ سے تعلق کمزور ہو جاتا ہے۔ یہ وہ مقام ہے جہاں بہت سے لوگ ہار جاتے ہیں۔ وہ کہتے ہیں میں نے دعا کی، میں نے قرآن پڑھا، میں نے دم کیا، پھر بھی بیماری ختم نہیں ہوئی۔ میرے بھائیوں اور بہنوں، اللہ سے تعلق کا مطلب یہ نہیں کہ ہر دعا کا نتیجہ فوراً مرضی کے مطابق اور ہماری مقرر کردہ مدت میں آئے گا۔ اللہ حکمت والا ہے، وہ جانتا ہے کہ آپ کے لیے کیا بہتر ہے۔ اس لیے دعا کرتے رہیں، علاج کرتے رہیں، مایوس نہ ہوں اور بیماری کو اللہ سے دوری کا ثبوت نہ سمجھیں۔ کبھی بیماری انسان کو اس رب کے قریب کر دیتی ہے جس سے صحت کے دنوں میں وہ دور ہو گئی تھی۔ کبھی ایک درد انسان کو ایسی دعا سکھا دیتا ہے جو پوری زندگی صحت میں نہیں سیکھ سکا۔ کبھی ایک رات کی بے خوبی انسان کو تجد تک پہنچا دیتی ہے، اور کبھی ایک بیماری انسان کے اندر وہ عاجزی پیدا کر دیتی ہے جو برسوں کی نصیحت پیدا نہیں کر پاتی۔ اس لیے بیماری کو صرف درد کے طور پر نہ دیکھیں، اسے اللہ کی طرف واپسی کا ایک دروازہ بھی سمجھیں۔ آج کی پوری بات کا خلاصہ یہ ہے، آج ہم نے سورہ فاتحہ کے ذریعے شفا کی دعا کے 6 طریقوں کو سمجھا۔ پہلا، سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنے اوپر دم کرنا۔ دوسرا، تکلیف کی جگہ ہاتھ رکھ کر اللہ سے شفا مانگنا۔ تیسرا، دوا یا پانی جیسے جائز اسباب کے ساتھ سورہ فاتحہ پڑھ کر اللہ سے برکت اور شفا مانگنا۔ چوتھا، پانی پر سورہ فاتحہ پڑھ کر اپنی شفا کی دوا کے ساتھ استعمال کرنا۔ پانچواں، بیماری اور مایوسی کے وقت بار بار سورہ فاتحہ پڑھ کر اللہ سے مدد مانگنا۔ اور چھٹا، سورہ فاتحہ کو صرف تلاوت کے طور پر نہیں بلکہ اللہ کے سامنے اپنی حاجت اور عافیت کے دعا کے ساتھ پڑھنا۔ لیکن ان سب کے درمیان ایک ہی حقیقت ہے، شفا دینے والا صرف اللہ ہے۔ صورت ذریعہ ہے، دعا ذریعہ ہے، ڈاکٹر ذریعہ ہے، لیکن شفا کا مالک اللہ ہے۔ اس لیے جب آپ سورہ فاتحہ پڑھیں تو اپنی امید الفاظ سے نہیں، اللہ سے وابستہ کریں۔ اگر آپ یا آپ کے گھر میں کوئی شخص اس وقت بیماری میں مبتلا ہے تو آج اسے مایوسی کے حوالے نہ کریں، اس کے پاس بیٹھیں، اسے امید دلائیں، اس کے لیے دعا کریں، سورہ فاتحہ پڑھیں اور ساتھ ہی مناسب علاج بھی جاری رکھیں۔ اپنے رب سے کہیں، یا اللہ، میرے پاس الفاظ کم ہیں، ہماری طاقت کم ہے، ہمارے وسائل محدود ہیں، لیکن تیرا خزانہ بے حد ہے۔ یا اللہ، جو بیمار ہیں انہیں شفا عطا فرما، جو درد میں ہیں انہیں عافیت عطا فرما، جو ہسپتالوں میں ہیں ان کے لیے آسانی فرما، جو گھروں میں بیماری کے ساتھ
صبر کر رہے ہیں ان کے دل مضبوط فرما۔ یا اللہ ہماری بیماریوں کو ہمارے لیے آزمائش بھی بنا تو ہمیں صبر دے، اور اگر ان میں ہمارے لیے شفا لکھی ہے تو ہمیں کامل شفا عطا فرما۔ یا اللہ ہمیں ایسا یقین عطا فرما جو بیماری میں بھی تیرا دامن نہ چھوڑے، اور ایسی امید عطا فرما جو مشکل سے بڑی ہو۔ یاد رکھیں بیماری آپ کے جسم کو کمزور کر سکتی ہے، لیکن اسے اپنے رب سے تعلق کمزور نہ کرنے دیں۔ دعا لیتے ہوئے اللہ کو یاد کریں، اور رپورٹس دیکھتے ہوئے اللہ کو یاد کریں، درد میں اللہ کو یاد کریں، اور صحت مل جائے تو بھی اللہ کو نہ بھولیں، کیونکہ اصل کامیابی صرف بیماری سے نکلنا نہیں، اصل کامیابی یہ ہے کہ بیماری سے نکلتے ہوئے انسان اپنے رب کے اور قریب ہو جائے۔ اللہ تعالیٰ تمام بیماروں کو کامل عاجل اور بابرکت شفا عطا فرمائے، ان کے علاج میں آسانی پیدا فرمائے، ان کے گھروں میں سکون عطا فرمائے، اور ہم سب کو قرآن سے صحیح تعلق، دعا میں اخلاص اور اللہ پر کامل توکل نصیب فرمائے۔ آمین یا رب العالمین۔